السلام علیکم ناظرین، حیدرآباد ٹوڈے نیوز میں آپ کا استقبال ہے، میں ہوں ظفر الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں حیدرآباد۔ میر چوک پولیس اسٹیشن حدود میں پتھر گڈی کے کینرا بینک کے اے ٹی ایم سے چوری کرنے والوں کو پولیس نے کیا گرفتار۔ یہاں پر ناکام کوشش کی گئی اے ٹی ایم سے روپے چرانے کی، اور ان کی ساری حرکتیں وہاں کے سی سی کیمرے میں ہو گئی قید۔ ان لوگوں کو پولیس نے تحقیقات کرتے ہوئے حراست میں لے لیا اور ان لوگوں کو بعد ازاں عدالت کی تحویل میں دے دیا گیا۔ میں سیدہ ساجدہ، آئیے دیکھتے ہیں ظفر الدین کی یہ رپورٹ۔ Thank you.